uh <laughs> بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد رب رب و وبیہ نصطعین و صلی اللہ وسلم علی سید الانبیاء والمرسلین و آلہ و اصحابہ اجمعین و منطب اکوم بحسین الاََ الدین اما بعد سلسلہ تفسیر کی یہ تیسری نشست ہے یعنی سوت الحج کے اعتبار سے اس نشست میں انشاءاللہ پچھلی دو نشستوں کی طرح سوت الحج کا تعارفی ہوگا اور تعارفی طور پر اس نشست میں کچھ زائد باتیں ہوں گی سب سے پہلی بات اس نشست میں یہ بیان کی جائے گی کہ آ, کیا اس اس صورت کے نازل ہونے سے متعلق اس کا کوئی کیا سبب ہے یعنی سبب نزول جسے ہم کہتے ہیں یہ بات ہم پہلے ہی کہہ چکے ہیں جب صورت اللہ کی تفسیر ہوئی تھی کہ جو ہے ہر صورت کا یعنی کوئی کوئی سبب ہونا ضروری نہیں ہے بلکہ ہر آیت کریمہ کا کوئی سبب ہو سبب نزول ہو ایسا کوئی لازمی نہیں ہے تاہم یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ کوئی صورت ہوتی ہے آ, اس صورت کا کوئی سبب نزول نہ ہو نہ ہو لیکن ان اس صورت کی کچھ آیتیں ہو سکتی ہیں جس سے متعلق ہمیں کوئی سبب نزول ملے بالکل ویسی ہی اس سلسلے میں بھی یعنی اس بات کا لحاظ کرنا چاہیے کہ احادیث کے صحت و زوف کا یعنی ہو سکتا ہے کہ کوئی حدیث ہو جس میں بات معلوم ہو کہ یہ اس صورت کا سبب نزول ہے لیکن وہ حدیث سندن ضعیف ہو یہ یہ اس آیت کریمہ کا سبب نزول ہے لیکن جو ہے یعنی ہو سکتا ہے وہ حدیث سندن ضعیف ہو کہ اس آیت کریمہ کے سبب نزول سے متعلق تو اللہ کے فضل و کرم سے اس زمانے میں خاص کر خاص کر اللہ تعالیٰ نے جو شیخ محمد ناصر الدین الابانی رحمہ اللہ سے جو اللہ تعالیٰ نے ایک عظیم خدمت لی اور ایک فضا بنی تو ایسے میں جو ہے مطلب ہر طرح سے کام جو ہوا ہے اس موضوع کو لے کر کے بھی کام ہوا ہے کہ سبب نزول سے متعلق جتنی بھی کتابیں ہیں یا جتنی بھی مرویات ملتی ہیں ان میں جو صحیح ہے ان کو اکٹھا کیا جائے مثلا جو یعنی شیخ مقبل ابن حادی الوادعی رحمہ اللہ نے جو سبب نزول سے متعلق جو انہوں نے کتاب ترتیب دی اس میں انہوں نے صحت کا خیال رکھا صحیح المسند من اسباب النزول اس سے ملتی جلتی کتاب ہے ان کی تو میرے پاس پی ڈی ایف شکل میں اصل کتاب تو میرے پاس نہیں ہے پی ڈی ایف شکل میں موجود ہے میں اس نے اسی سے پڑھا ہے اس میں انہوں نے سورة الحد سے متعلق صرف دو ہی آیتیں ذکر کی ہیں کہ جس کا ہمیں سبب نزول ملتا ہے ایک وہ آیت کریمہ جو آیت وسدہ کے اللفور پہلے آیت و سجدہ والی بات میں ایک تو یہ آیت کریمہ انہوں نے ذکر کی ہے اس کی تفصیلی بات ان شاء اللہ کریمہ کی تفصیل میں ہم ذکر کریں گے دوسری وہ آیت کریمہ ادین و انََََََََََ اللہ علٰ نثر القدیر صرف انہوں نے دو آیتیں ذکر کی ہیں اور کہا ہے کہ نینى الصحيّ المسنط من اسباب النزول تو سبب نزول کے اعتبار سے یہ دو ہی آیتیں حاديث سے صحیحہ کی روشنی میں ہمیں ملتی ہیں یہ ان کا کہنا ہے जबकि دكتور خالد الموزيني उनकी كتابه المحرر في في يعني اسباب النزول المحرر في اسباب النزول تو اسم في اسباب نزول القران المحرر في اسباب نزول القران Uh, اس میں انہوں نے کتب تسعہ یعنی کتب ستہ کے ساتھ معطا اور مصنف احمد اور جو دارمی وغیرہ کو انہوں نے اضافہ کیا ہے تو کتب تسعہ کی روشنی میں انہوں نے ایک جا کی ہیں روایات ایسے میں انہوں نے ان دو آیاتوں کے ساتھ ایک تیسری آیت کا اضافہ کیا ہے ایک تو یہ دو آیات ہیں اور ایک تیسری آیت ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حرف ایک تیسری آیت کا بھی انہوں نے اضافہ کیا ہے تو اور اور, اور وہ صحیح سے ثابت ہے اور مفسرین نے بھی اس بات کو کہا ہے اور ہمارا میلان بھی اسی طرف ہے اور یہی بات درست ہے انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ ہم آگے وہاں پر ذکر کریں گے جب عمل انا سے میں یہاں پہ علیہ کے ہم جب تفسیر کریں گے ایسے میں اس صورت سے متعلق تین آیتیں ہمیں ملتی ہیں جس کے تعلق سے سبب نزول والی ہمیں ایک ٹھوس اور صحیح روایت ملتی ہے شیخ مقبول نے دو باتیں کہیں دو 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 آیتیں ذکر کی ہیں شیخ ڈکٹر خالد المزینی نے ایک تیسری آیت کا اضافہ کیا ہے اور یہی حق ہے انشاءاللہ لكن جو شيخ حسن عبد المنعم الشلبي انہوں نے الجامع علی ازباب النزول ان کو مقصود صحت و زوف کا نہیں تھا ان کو مقصود یہ تھا کہ اسباب النزول سے متعلق جیسے العجاب ہمارے پاس کتاب ہے حافظ ابن حجر کی رحمہ اللہ یا اسباب النزول جو ہے علامہ الواحدی کی ہے جو بہت ہی قدیم بلکہ میں سمجھتا ہوں اس موضوع پر اولیت حاصل ہے اس کتاب کو جو ہمارے پاس موجود ہے حافظ سیوتی کی ان جیسے اصحاب علم کی کتابیں انہوں نے شیخ ببل کی بھی کتاب کا انہوں نے اس میں اس میں داخل کیا ہے تو اس میں انہوں نے تقریباً پانچ کتابیں جو اس موضوع سے متعلق اہم ہیں ان کو المحرر اس میں نہیں ہے ان کتابوں کو رکھ کر کے انہوں نے سبب نزول سے سے متعلق متعلق ایک ایک سورت سے متعلق جتنی آیتیں ہو سکتی ہیں سب کو اکٹھا کر دی آیتوں کا اضافہ کر دیا ہے مثلا وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَدلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمِ اس کا اضافہ کیا ہے اسی طرح سے جو ہے وَأَذٍ فِي النَّاسِ بِالحَجِّ اس کا اضافہ کیا ہے ان الزین اضافہ کیا ہے نئی

دوسری بات جو اس نشست سے متعلق مجھے کہنا ہے وہ یہ یعنی اس صورت کے اغراض و مقاصد کیا ہیں یقیناً اس صورت کے اغراض و مقاصد کیا ہیں یہ ایک اشتہادی مسئلہ ہے جو صاحب علم جس نقطہ نظر سے اس پر نظر ڈالے اور جو غور و فکر کیا سیاق سباق سے پچھلی صورتوں سے یعنی ترتیب کے اعتبار سے زمانی اعتبار سے اس صورت کا جو موضوع ہے تو من جملہ جو باتیں ہمارے سامنے آئی ہیں مثلاً میں ایک حوالہ دیتا ہوں آپ کے سامنے ہمارے پڑوسی ملک کے ایک عالم دین ہے مولانا خلیل چشتی آ, ان کی کتاب ہے قرآنی صورتوں کا آ, آ, نظم جلی بہت ہی عمدہ حد مفید کتاب ہے میرے پاس پی ڈی ایف شکل میں موجود ہے اصل کتاب موجود نہیں ہے پی ڈی ایف شکل میں موجود ہے میں اس سے بہت مستفید ہوا ہوں الحمدللہ تو آ, اس میں اس میں انہوں نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ اس صورت کے مقاسد مقاصد اس صورت میں موضوعات کیا ہیں ابن عاشور نے بھی کچھ باتوں کا ذکر کیا ہے اس میں رحمہ اللہ ایک تو یہ ہے کہ اس کے اندر جو ہے آغاز میں جو توحید اور قیامت کے منکر ہیں ان کے ساتھ علمی اعتبار سے جدال ہے علمی اعتبار سے انہیں جو ہے مطلب ان پر رد کیا گیا ہے پھر بعد آزا اس میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ کعبت اللہ کی جو تولیت کعبت اللہ کا متولی کون ہوگا کعبت اللہ کا ذمہ دار کون ہوگا یعنی وہ شخص ہوگا جو ابراہیم علیہ السلام کی توحید سے منہ موڑا ہو ابراہیم علیہ السلام جس مقصد کے لیے کعبت اللہ کی تعمیر کی اور جو ندا لگائی آپ نے توحید کی اس کے مقابل جو کھڑا ہو وہ کعبت اللہ کی تولیت اس کے ہاتھ میں آئے گی وہ کعبت اللہ کا متولی بنے گا یا اہل ایمان اس کے متولی بنے گی اس کو علمی اعتبار سے جو ہے بتایا گیا ہے اسی طرح سے اس سورے کے اندر جو ہے جو آپ علیہ صلاحت السلام کو اصحاب ایمان کو اور اہل ایمان کو دنیا بھر میں دین کی بنیاد پر شریعت کی بنیاد پر بحثت ایک مسلمان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک عابد اور اللہ تعالیٰ کی پر ایمان رکھنے کی بنیاد پر اس کے ساتھ چھیڑخانی کرتا ہو ان کے ساتھ معاملہ جو ہے مطلب غلط رویہ ان کے ساتھ رکھتا ہو تو انہیں ایک طرح کی دھمکی دی گئی ہے کہ اللہ سبحانہ و انہیں ہلاک کریں گے اور اس کی جگہ پر اللہ رب العالمین کی جو عبادت کرتے ہیں اللہ تعالی انہیں حکومت دیں گے یہ بھی اس صورت کے اندر بات بتائی گئی ہے اس صورت میں یہ بھی بات بتائی گئی ہی کہ اللہ سبحانہ وتعالی جب اہل ایمان کو دین کی بنیاد پر یہ نہیں کہ اس کے لیے نہیں کرنی بھاگ دوڑ کرنی ہے حکومت قائم کرنے کے لیے امر بن معروف اور نہیں کر وہ فریضہ انجام دیتے رہے ہیں اللہ تعالیٰ جب انہیں دیں گے حکومت تو ایسی صورت میں اس کے اصول کیا ہیں اس کے ضوابط کیا ہیں کیا منمانی کی جائے گی یا کوئی ضابطہ ہوگا اس کی بنیاد پر وہ ریاست چلائی جائے گی اس کے اصول بھی اس صورت کے اندر پیش کیے گئے ہیں اللہ سبحانہ و نے توحید کی دلائل دی اس میں خوب خوب دلائل دی اللہ تعالی نے امر بن معروف اور نہیں المنکر اور اسی طرح سے عبادت کا اطاعت کا عوامر کا بہت سارے عوامر اس کے اندر ذکر کیے ہیں کہ وہ اللہ کی عبادت کرتے رہی ہیں اور ہمیشہ اس پر قائم رہیں رہی بہرحال کے اندر اللہ نے ان سب چیزوں کا ذکر فرمایا ہے ایک اہم بات جو قیادت کا بھی ذکر کیا گیا ہے ایک رسول اللہ کی قیادت ہے ایک مقابل میں ایک, ایک, جو ہی ایک مشرق کی قیادت ہے یعنی دونوں کی قیادت کس درجے کی ہوتی کیا؟, کیا رنگ ہوتا ہے دونوں کا اس کا تقابل مطالعہ کیا گیا ہے اس کے اندر اسی طرح سے جو ہے اہل ایمان اور جو کفار ہیں دو الگ الگ, الگ کردار ہیں دونوں کے کردار کا بھی ایک تقابلی آ, تقابل کیا گیا ہے اس سورے کے اندر یہ وقی, یقیناً بہت بڑی باتیں ہیں انشاءاللہ ہم آنے آنے والی آیتوں میں آ, اس کا تفصیلی دراسہ کریں گے بین اللہ تعالیٰ تیسری بات جو آج کی نشید سے متعلق ہے جو میں سمجھتا ہوں یعنی بس ذکر کے حد تک ذکر کر دوں گا اس کا تفصیلی دراسہ تو میں آنے والی نشید سے میں کروں گا وہ یہ ہے کہ کیا اس صورت کی کوئی باضابطہ فضیلت ہے کیا اس صورت کی صورت الحج کی صورت الحج کی کوئی فضیلت ہے کیا اس سلسلے میں تین باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا ایک یہ ہے کہ اس صورت کی ایک ایسی فضیلت ہے جو کہ عمومی فضیلت ہے عمومی فضیلت کا کیا مطلب ہے جیسے مثال کے طور پر ہم نے صورت العلق بلکہ اب تک ہم نے جو اس سے پہلے چھ صورتیں پانچ صورتوں کے تفسیر کی ہے اب تک ہم نے صورت العلق اس کے بعد صورت الصباح صورت الطحیم النازعات النازعۃ البینہ سرۃ الواقعہ چھ صورتوں کی تفسیر کی ہے الحمدللہ یہ ساتویں صورت ہے چھ کے چھ صورتوں کے آغاز میں بھی ہم نے اس حدیث کو بیان کیا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کے ایک صحابی واسیل واصلۃ الاسقع ابو الاسقع رضی اللہ عنہ اصحاب الصفا میں سے ہیں اور لمبی عمر سو سے زائد عمر تھی آپ کی ا ملک شام میں انتقال ہونے والے اخری صحابی ہیں 86 ہجری سن وفات ہے اپ کا تو واصل بن اسقر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے کہتے ہوئے سنا کہ اپ نے فرمایا کہ اوتیت مکان التورات الصبع یعنی يعني ابتدائی جو سات سورتیں ہیں سورۃ البقره علی عمران النساء فاتحہ کے بعد البقره علی عمران النساء اس کے بعد جو ہے یعنی يعني المائدا الانعام الاعراف الاعراف کے بعد جو ہے الانفال التوبہ ملا کر کے ایک کہا کہ تورات کا جو, جو جو پیغام ہے تورات کی جو موسیٰ کو دی گئی ہے اس کی جگہ میں اللہ سبحانہ و تعالی نے مجھے یہ سات صورت عطا کی ہیں کہا کہ وہ اڑتی تو مکان الزبور المعین اور جو یعنی زبور ہے زبور جو داود علیہ السلام کو دی گئی مجھے اس کی جگہ میں جو ہے وہ صورتیں دی گئی ہیں جو سو سو سے زائد آیتن جن میں ہیں سو آیتیں یا سو سے زائد آیتیں جن میں ہیں اور کہا کہ وہ عورتی تو مکان الانجیل المثانی المثانی جو آیت جو وہ صورتیں جو سو سے اندر ہیں تو مجھے وہ صورتیں انجیل کی جگہ میں دی گئی تو المثانی صورت و صبح کے آغاز میں میں نے بڑی تفصیل سے اس بات کو ذکر کیا ہے کہ اللہ, اللہ کے رسول علیہ السلام نے کہا مجھے انجیل کی جگہ میں المسان دی گئی ہیں انجیل کے جگہ میں یعنی انجیل کا وہ کیا پیغام ہے جو اس کی جگہ میں المثانی ہے جو صورتیں ہیں اس کا بھی میں نے ایک تقابلی مطالعہ کر کے بتایا تھا اس میں اس تفسیر میں اس نشش میں صورت سبا کے آغاز میں ضرور دیکھ لیجئے گا آپ جو لوگ مشاہدین ہیں اور المثانی کا بھی میں نے تفصیلی طور پر تفصیل سے تفصیل سے میں نے معنی بتایا ہے المثانی کا وہاں پر صورت الصبا کے آغاز میں دہرانا بھی مناسب نہیں ہے تو یہ سورت بھی جو ہے سورت الحج جس کے اندر اٹھہتر آیتیں ہیں یہ بھی المثانی ہیں یعنی جو سو یا سو سے زائد والی آیتوں کو جو ایک مرتبہ پڑھیں گے اس سورت کو اس کی جگہ میں دو مرتبہ پڑھ لے سکتے ہیں اسی لیے اس معنی میں بھی المثانی ہیں اور بھی معانی ہیں اس کے اندر ایک بات تو یہ ایک صورت ہے وفضل تو بالمفصل یہ ایک حدیث مبارکہ ہے جو عمومی عمومی طور پر اس کی فضیلت معلوم ہوتی ہے صورت الحج کی خصوصی طور پر نہیں یعنی بذات یہ حدیث مبارکہ بطور فضیلت کے صوت الحج کے بارے میں کہی گئی ہے نہیں عمومی فضیلت ہے یعنی المثانی جتنی بھی صورتیں ہیں سب اس کے اندر آ جاتی ہیں بلکہ پورا قرآن آ گیا ہے اس کے اندر تو یہ تو عمومی فضیلت ہوئی لیکن خصوصی فضیلت کے اعتبار سے ایک حدیث مبارکہ ہے جسے عقبہ ابن عامر الجوہانی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ السلام سے بات جیسے آپ سے پوچھا گیا کہ افی صورت الحج سجدتان افی صورت الحج سجدتان یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول صورت الحج میں کیا دو سجدے ہیں آپ نے کہا کہ نعم آپ نے کہا کہ ناعام کہ ہاں اس میں سو ایک یہی حدیث ترمیزی میں بھی موجود ہے اس میں یہ زائد الفاظ ہیں کہ افضلت سورة الحج بئن فیہا سجدتین اے اللہ کے رسول سورة الحج کو اس لیے فضیلت حاصل ہے کہ اس میں دو سجدے ہیں آپ نے کہا کہ نعم کتنی سراحت ہے بتا دیو گی آپ کو یہ ایک حدیث ہے لیکن اس حدیث پر کچھ کلام ہے یعنی مطلب یہ حدیث صحت و سے متعلق کیا بات ہے کیا درجہ کیا ہوگا اس کا تو اس کا انشاءاللہ میں تفصیلی طور پر میں انشاءاللہ آنے والی نشست میں رکھوں گا بس تخریج کے حد حت... تک اس کا جو ایک پہلو تخریج جب ہم کہتے ہیں تو اس میں دو باتیں آتی ہیں جیسے جس کا ذکر شیخ البانی رحمہ اللہ نے اپنی کتابوں میں پچاسوں مرتبہ کر دیا ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو اس کا احالہ کرنا کہ حدیث کہاں کہاں ہے پھر اس کا رتبہ اور اس کا مرتبہ اس کا درجہ بتانا تو پہلی بات میں آج بتا دیتا ہوں آپ کو تاکہ مسئلہ تھوڑا ہلکا ہو جائے کہ یہ حدیث مبارکہ امام ابو داود رحمہ اللہ جو اسجستانی صاحب السنن ہے ابواب تفریعی سجود جو کتاب الصلیٰ کا ایک حصہ ہے وہ اس میں اس حدیث مبارکہ کو لائے ہیں اور امام ترمیزی رحمہ اللہ اپنے اسونن اپنے میں اپنے اسونن میں اسی طرح سے امام احمد بن حمد رحمہ اللہ اپنے المسند میں پھر ایک عالم دین محمد بن ہارون الرویانی رویان تبرستان کا ایک علاقہ ہے تین سو سات حجریسن وفات ہے ان کا مسند جو ہے اپنی مسند میں لائے ہیں وہ اور اسی طرح سے آہ یعنی آہ کیا نام ہے الدولابی ابو بشر الدولابی ابو بشر الدولابی بھی محمد ابن احمد ابو بشردلا بھی الاسماء والکنہ ان کی جو کتاب ہے یہ عرعی ارئی جو الرازی جس کی نسبت ہوتی ہے ارری کا ایک جو ہے مطلب وہاں کا ایک چھوٹا سا علاقہ ہے وہاں کے رہنے والے ہیں الاسماء والکنہ امام مغوی رحمہ اللہ شرح السنہ میں اور امام بحقی رحمہ اللہ اپنے سنن میں اور ان کے استاذ امام ابو عبداللہ حاکم رحمہ اللہ اپنی الم صدر علیہ سیہین میں ان سب میں یہ حدیث موجود ہے یہ سبھی اصحاب علم اس حدیث مبارکہ کو جو عقبہ بن عامر الجوہنی کی ہے جس سنت سے لاتے ہیں اپنی اپنی سنت سے لائے ہیں سب حدیثیں لیکن جہاں جا کر کے یہ حدیث پہنچتی ہے وہ راوی ہیں جسے ہم کہتے ہیں ملتقل اسناط مدار الاسنات جو پوری صنعت کا جن پر دار و مدار ہے وہ ہیں عبداللہ ابن و عبدالبن الحیہ الحضرمی مصر کے بڑے عالم دین رحمہ اللہ ان پر جو ہے کلام ہے لیکن کیا اس سند میں واقع اس کا اثر ہے نہیں ہے آگے ہم ذکر کریں گے انشاءاللہ عبداللہ بن البن رحمہ اللہ اس حدیث کو جن سے روایت کرتے ہیں وہ صاحب ہیں یعنی مشرح مشرح ابن حعان ان پر بھی ایک طرح سے کلام ہے لیکن کیا وہ کلام اس درجے کا ہے کہ جو ہے ان کی روایت یعنی مردود کی قبیل سے ہوگی اس کا بھی تفصیلی ذکر ہم آگے ذکر کریں گے مشرح ابن حعان ایک صاحب ہیں ان کے ساتھ ایک اور صاحب ہیں جنہوں نے اس حدیث کو اقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ سے روایت کرنے میں اقبہ بن عامر یعنی بن عامر اللہ کے سے حدیث بیان کرتے ہیں ان سے روایت کرنے والے ایک ابن حان ہیں اور ان کی مطابق میں ایک اور صاحب ہیں مصر ہی کے ابو اشانہ ابو راوی ہیں ابو الاشانہ بن خیبن تو یہ یہ جو ہے یعنی جو مشرا ابن حان پر جو کلام ہے اس کو بھی ہم ذکر کریں گے اس کے بعد عبداللہ بن لہیا پر کلام ہے اس کا بھی ہم ذکر کریں گے پھر عبداللہ بن لہیہ سے روایت کرنے والے کون اصحاب علم ہیں اور ان کا درجہ کیا ہوگا جب یہ چیزیں آپ کے سامنے یعنی ایک آئیں گی انشاءاللہ تو شرح صدر کے ساتھ ہم اس بات کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ حدیث سندن جو ہے یعنی صحیح ہے یعنی سندن یعنی مطلب صحیح اس معنی میں یہ قابل احتجاج ہے اس کی صرف سنت کی اگر بات کرتے ہیں تو حسن درجے کی ہے لیکن اس کی جو سبی ترک کی اگر بات کرتے ہیں تو صحیح لغیر ہی ہے اس کا حکم بنتا ہے انشاءاللہ تفصیل سے شر صدر کے ساتھ ہم آپ کے سامنے اس بات کو ذکر کریں گے آنے والی نشیس میں تاکہ کسی صورت کی کسی آیت کی فضیلت بتانے کے لیے صحیح حدیثیں سے ثابت ہونا ضروری ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے میں بڑے یقین سے کہہ رہا ہوں اللہ مجھے ثبات قدمی عطا فرمائے کہ کلت الحدیث بنگلور کی فراغت کے بعد سے وہاں کی جو مجھے تعلیم ملی ہے اس کے بعد سے لے کر کے آج تک اللہ مجھے ثابت قدم رکھی کبھی میں نے کسی بھی مناسبت سے کسی بھی موضوع سے متعلق شعور کی حالت میں میں نے کبھی بھی ضعیف حدیث میں نے نہیں پیش کی ہے یعنی yani بطور استدلال کی اللہ تعالیٰ کا فضل ہے اللہ تعالیٰ کا احسان ہے الحمد تو ایسے میں انشاءاللہ اس حدیث کو جو ہم پیش کریں گے تو تفصیلی طور پر آپ کے سامنے رکھیں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشیز کو ہمارے اساتذہ والدین ہمارے کل معاونین مشاہدین ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں خاص کر شیخ شعیب کے اللہ تعالیٰ خدمت کو قبول فرمائیں سبحان کا اللہ و حمل اشت اللہ علیہ انت کا واتو لکھ